नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व्यूअर्स, आज का विलाग हम पुरानी आयात जिनमें सब्र की तलकीन की गई है और सब्र को फ़ौक़ियत दिया गया हर एक चीज़ पर, और जिस तरह पैगम्बरों ने और पैगम्बर ख़ातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सख्तियों के बावजूद सब्र से काम दिया, तो इस सिलसिले में हम पुरानी आयात और उनकी तशरीह करने की कोशिश करें। इस सूरत रहत पारा 13 रुकू नंबर 8 आयत नंबर 21 और उससे आगे 22 और आगे जो आयात हैं उनकी तफसील में उनको बयान करके तर्जुमा करके तफसील उसको बयान करेंगे। आयत नंबर 21 है, और जो अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने के लिए सब्र करते हैं और नमाज कायम करते हैं और जो कुछ हमने उन्हें दिया है इसमें से नेकी की राह में पोशीदा और ज़ाहिर खर्च करते हैं, और जो नेकियों से बुराइयों को मिटा देते हैं, यही वो लोग हैं जिनके लिए आखिरत का घर है। यानी सब्र का मफ़हूम बहुत आम है। इंसान अपनी नफसानी ख्वाहिशात के तकाज़ों को जब भी अल्लाह ताला के हुक्म की वजह से दबा ले तो ये सब्र है। यानी अगर किसी गुनाह की ख्वाहिश दिल में पैदा हो रही है तो इसे दबा कर गुनाह से बच जाना सब्र है। इसी तरह अगर किसी तकलीफ़ के मौके पर अगर नफ्स का तकाजा ये है कि अल्लाह ताला के फ़ैसले पर शिकवा और गैर ज़रूरी वावेला किया जाए, तो ऐसे मौके पर अल्लाह ताला के फ़ैसले पर गैर ज़रूरी शिकवा न करना भी सब्र है। बुराई का बदला, ये अगली आयत है, इसका मफ़हूम है बुराई का बदला अच्छाई से देते हैं। अच्छा करने का अंजाम आखिर ये होता है कि बदसलूकी के बुरे असरात मिट जाते हैं। फिर आयत नंबर 28 है, जो लोग ईमान लाते हैं और अल्लाह ताला की याद से उनके दिल इत्मीनान पाते हैं। याद रखो कि अल्लाह ताला की याद ही दिलों को इत्मीनान देती है। फिर अगली आयत है कि अल्लाह जिसके लिए चाहता है रिस्क में वुसअत पैदा कर देता है और जिसके लिए चाहता है तंगी पैदा कर देता है। ये काफिर लोग दुनियावी ज़िंदगी पर मगन हैं, हालांकि आखिरत के मुकाबले में दुनियावी ज़िंदगी इससे ज़्यादा नहीं कि वो मामूली सी पूंजी है। पहले ये बतलाया गया है कि जो लोग दीन हक को जुटला रहे हैं उन पर अल्लाह की लानत है। इस पर यह शुबा हो सकता है कि दुनिया में तो उनको खूब रिस्क मिल रहा है। अक्सर ये जो लोग होते थे ना, मुनकरीन होते थे, ईमान नहीं लाते थे पैगम्बरों की बातों पर, अल्लाह के कलाम पर, तो यूँ कहते थे कि हम दुनिया में भी खुशहाल हैं, और गरीब लोगों को कहते। अक्सर गुरबा जो है वो जो थे मसाकीन गुरबा, वो पैगम्बरों के साथ अटैच हुआ करते थे और ईमान लाने में सबका तासर करते थे। तो उनको ये कहते थे कि देखें दुनिया में भी हम खुशहाल हैं और इसी तरह हमें आखिरत में भी बहुत कुछ दिया जाएगा। अगर आखिरत है तो पहले तो यकीन नहीं करते थे आखिरत है ही नहीं। वो बज़ाहिर खुश नज़र आते हैं, उनको खूब रिज़्क मिल रहा है, खुश नज़र आते हैं। इस आयत में बयान किया गया कि दुनिया में उनके रिज़्क की फरावानी का या तंगी का अल्लाह ताला के हाँ मक़बूलियत से कोई ताल्लुक़ नहीं। इस दुनिया में अल्लाह जिसको चाहता है अपनी हिकमत के तहत खूब रिज़्क अता करता है। काफिर लोग अगरचे यहाँ की खुशहाली पर मगन हैं, मगर उनको ये अंदाज़ा नहीं कि ये चंद दिन का ऐश आखिरत के मुकाबले में कुछ हैसियत नहीं रखता, क्योंकि दुनिया तो एक इम्तिहान गाह है। ये तो इम्तिहान है, इसकी चंद रोज़ा लाइफ, चंद साल लाइफ की अहमियत अल्लाह के नज़दीक ऐसी नहीं है जो कि इटर्नल लाइफ यानी दायमी ज़िंदगी की अहमियत है। तो यह गलतफहमी पाई जाती है। उस ज़माने में जो लोग ईमान नहीं लाते थे उनमें पाई जाती थी। अभी भी लोग अपनी जहालत की वजह से कहते हैं कि फलाने पर अल्लाह का बड़ा फजल है। भाई, आपको किस तरह पता चला अल्लाह का फजल है? अल्लाह का फजल अगर तुम्हें इस तरह नज़र आता है कि वो आदमी बहुत मालदार हो गया है और दुनियावी तौर पर, तो ये तो एक किस्म की जो माल दौलत है इंसान में गरूर और तकब्बर पैदा करती है। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं कि इसको अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। अक्सर तो उससे गुमराह हो जाते हैं। इसलिए आपको ये नहीं कहना चाहिए कि इस पर अल्लाह का फजल है। मसाइब और शदायद और दुनिया की मकरूहात पर ये लोग सब्र करते हैं। जो ईमान वाले होते हैं इनमें सब्र पाया जाता है। सब्र इस्तिक़लाल
محض اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہے، اس لیے نہیں کہ دنیا انہیں صابر اور مستقل مزاج کا ہے۔ یعنی اس میں بھی اگر آپ شو کریں گے، آپ دکھلاوا کریں گے تو وہ اللہ کے ہاں قبولیت نہیں ہوتی ہے۔ نہ اس لیے کہ بجز صبر کے چارہ نہ رہے، یعنی آپ کے پاس اور کوئی طریقہ نہ ہو تو پھر آپ صبر کر لیں، جب کوئی طریقہ ہو تو آپ اس سے ناجائز قسم کی اچھل کود آپ نے لگائی ہو اور آپ ظاہریت کو باطنیت پر فوقیت دیں، اور مجبور ہو گئے تو صبر کر کے بیٹھ رہے ہیں، یہ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اس آیت میں پوشیدہ کو اس لیے مقدم رکھا کہ ظاہری اور پوشیدہ جس طرح ہم نے بیان کی، کیونکہ یہ افضل ہے۔ پھر کہا گیا کہ برائی کا جواب بھلائی سے دیتے ہیں، سختی کے مقابلے میں نرمی برتتے ہیں، کوئی ظلم کرتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں، اگر کوئی برا کام ہو جاتا ہے تو اس کے مقابلے میں بڑا کام یعنی توبہ کرتے ہیں۔ توبہ کرنا ایک بہت بڑی فضیلت ہوتی ہے، اللہ کے ہاں توبہ قبول ہوتی ہے۔ پھر آیت نمبر 22 جو ہم نے بیان کی، اس میں یہ خوشخبری سنائی کہ ایسے کاملین کو جنت میں ایک نعمت یہ حاصل ہوگی کہ ان کے ماں باپ، اولاد، بیویاں جنت میں سب اکٹھے رہیں گے، یعنی ادھر بھی ایک فیملی کی شکل میں ان کو سکون ملے گا، حتیٰ کہ اگر ان میں سے کسی کا درجہ کم ہوگا تو بھی اللہ تعالیٰ ان کے درجے بڑھا کر کامل لوگوں کے نزدیک کر دے گا۔ صحیح حدیث میں جنت کے 8 دروازوں کا بیان ہے، مطلب یہ ہے کہ ان کامل مومنوں کی تعظیم و تکریم کے لیے خدا کے پاس فرشتے ہر طرف سے تحائف لے کر آئیں گے، خدا کے پاک فرشتے ہر طرف سے تحائف لے کر آئیں گے۔ ان کاملین میں ان فقراء مہاجرین کا درجہ سب سے بلند ہوگا جن کو دنیا میں کچھ نہیں ملا، یعنی سختیاں برداشت کی۔ ایسے بھی ہوتا تھا کہ شہداء کے لیے کفن نہیں ہوتے تھے، ان کے پیر ڈھانپتے تھے تو سر ننگا رہ جاتا تھا، سر ڈھانپتے تھے تو پیر ننگے رہ جاتے تھے۔ یہ مہاجرین صحابہ، یہ جو انصار مہاجرین، یہ جو تھے اتنے انہوں نے مصائب برداشت کیے دین حق کی خاطر، اور دنیا کے ارمان اور حاجتیں اللہ کی راہ میں قربان کر دیتے تھے۔ اللہ فرمائیں گے کہ میرے وہ بندے کہاں ہیں جو میری راہ میں لڑے، میرے لیے تکلیفیں اٹھائیں اور جہاد کیا؟ جاؤ جنت میں بے خوف داخل ہو جاؤ۔ فرشتوں کو حکم ہوگا کہ میرے ان بندوں کے پاس حاضر ہو کر سلام کرو، یعنی فرشتے سلام کریں گے۔ یہ کتنی بڑی سعادت ہے۔ ان سعادین کے مقابلے میں منکرین ہوں گے جن نے ہر بات میں حجت کی اور معجزات طلب کرتے رہے، یعنی معجزے دیکھتے رہے، اس کے باوجود وہ سیٹسفائیڈ نہ ہوئے، کہ کبھی کہتے تھے کہ ہمیں ڈائریکٹ کتاب لے کر ہم پر ڈائریکٹ کتاب آ جائے، اس طرح پارٹس میں نہ آئے۔ کبھی کہتے کہ ڈائریکٹ فرشتہ ہمیں ظاہر ہو جائے، تو فرشتے تو اس وقت آتے ہیں جب کسی قوم پر عذاب نازل ہوتا ہے، تو آپ فرشتوں کی بات کیوں کرتے ہیں؟ فرشتے تو جب آئیں گے قیامت کے دن تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ فرشتوں کے آنے کا کیا مطلب ہوتا ہے، یا وہ پیغمبروں کے پاس آتے ہیں یا پھر وہ عذاب لے کر آتے ہیں۔ جب عذاب لے کر بھی آتے ہیں تو پہلے پیغمبر سے اس کی قوم کا ان کو باور کراتے ہیں کہ یہ لوگ آپ کے منکر ہیں، اس لیے ہم انہیں عذاب میں مبتلا کر دیں گے۔ تو فرشتوں کا آنا کوئی کب ہوتا ہے؟ تو یہ مطالبہ کرتے تھے کہ فرشتہ ہمارے پاس کیوں نہیں آتا؟ حالانکہ سب سے بڑا معجزہ قرآن اللہ نے دے دیا۔ یہ معجزات کا مطالبہ کرتے ہیں تو سب سے بڑا معجزہ قرآن اللہ نے دے دیا۔ اللہ یہ سب کرنے پر قادر تھا، لیکن اگر پھر بھی نہ مانتے تو سخت عذاب نازل ہونا تھا۔ اس لیے پیغمبر نے اللہ کی یہ جو سنت تھی کہ سب کچھ دکھانے پر بھی اگر ایمان نہ لائیں تو سخت ترین عذاب ہونا تھا، کو اپنی قوم کے لیے بہتر نہ سمجھا۔ یعنی پیغمبر کو آپشن دی گئی، اللہ تعالیٰ نے آپشن دی کہ اگر یہ سب کچھ آپ کے ساتھ جو اللہ کی باتوں کے منکر ہیں، جو کلام بھیجا جاتا ہے ان کے منکر ہیں، تو اگر آپ کہیں تو یہ اللہ کی سنت تھی، اللہ کا طریقہ تھا کہ جب پیغمبر دعا کرتے تھے تو اس دعا کو قبول کر کے اس قوم پر عذاب نازل فرمایا۔ اگر عذاب کرتے تھے اللہ، تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کوئی دعا نہیں کی اور اللہ کی ناراضگی اپنی قوم کے لیے قبول نہیں لی۔ اس سے پہلے ایسا ہوتا تھا کہ ہر پیغمبر اپنی قوم کے لیے ہوتا تھا، لیکن یہ پیغمبر تمام اقوام کے لیے تھے، رحمت للعالمین تھے، اس لیے انہوں نے اپنی قوم کے لیے، اپنی لوگوں کے لیے ایسی دعا نہیں کی، اور یہی لوگ بعد میں ان کے بتائے ہوئے طریقے پر یعنی دین پر قائم ہو گئے۔ کافی عرصہ کی
منکر رہنے کے بعد بالآخر دین پر قائم ہو گئے اور بڑے بڑے کارنامے ان لوگوں نے سر انجام دیے۔ تو اب کا ولاگ یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو پسند آئے تو اسے سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ، مہربانی۔